اے عالم نجوم جواہر کے کردگار، اے کار ساز دہر و خداوند بحر و بر، ادراک و آگہی کے لیے منزل مراد، بہر مسافران جنوں حاصل سفر۔ یہ برگ و بار و شاخ و شجر تیری آیتیں، تیری نشانیاں ہیں یہ گلزار و دشت و در۔ یہ چاندنی ہے تیرے تبسم کا آئینہ، پرتو تیرے جلال کا بے سایہ دوپہر۔ موجیں سمندروں کی تیری رہ گزر کے موڑ، صحرا کے پیچ و خم تیرا شیرازۂ ہنر۔ اجڑے دلوں میں تیری خاموشی کے زاویے، تابندہ تیرے حرف سر لوح چشم تر۔ موجے صبا خرام تیرے لطف عام کا، تیرے کرم کا نام دعا در دعا اثر۔ اے عالم نجوم جواہر کے کردگار، پنہاں ہے کائنات کے ذوق نمو میں تو، تیرے وجود کی ہے گواہی چمن چمن، ظاہر کہاں کہاں نہ ہوا رنگ و بو میں تو۔ میری صدا میں ہیں تیری چاہت کے دائرے، آباد ہے صدا میرے سوز گلو میں تو۔ اکثر یہ سوچتا ہوں کہ موج نفس کے ساتھ شہرگ میں گونجتا ہے لہو یا لہو میں تو۔ اے عالم نجوم و جواہر کے کردگار، مجھ کو بھی گرہ شام و سحر کھولنا سکھا، پلکوں پہ میں بھی چاند ستارے سجا سکوں، میزان خس میں مجھ کو گوہر تولنا سکھا۔ اب زہر ذائقے ہیں زبان حروف کے، ان ذائقوں میں خاک شفا گھولنا سکھا۔ دل مبتلا ہے کب سے عذاب سکوت میں، تو رب نطق لب ہے مجھے بولنا سکھا۔ یہ دشت یہ دریا یہ مہکتے ہوئے گلزار، اس عالم امکاں میں ابھی کچھ بھی نہیں تھا۔ ایک جلوہ تھا سو گم تھا حجابات عدم میں، ایک عکس تھا سو منتظر چشم یقیں تھا۔ یہ موسم خوشبو یہ گہر تاب یہ شبنم، یہ رونق ہنگامہ کونین کہاں تھی؟ گلنار گھٹاؤں سے چھنتی ہوئی چھاؤں، یہ دھوپ دھنک دولت دارین کہاں تھی؟ یہ نکہت احساس کی مقروض ہوائیں، دلداری الہام سے مہکے ہوئے لمحات، دوشیزہ انفاس کی تسبیح کے تیور، کس کنج تصور میں تھے مصروف مناجات۔ شیرازہ آئین قدم کے سبھی اعراب، بے ربطی اجزائے سوالات میں گم تھے۔ یہ رنگ یہ نئے رنگ یہ اورنگ یہ سب رنگ، ایک پردہ افکار و خیالات میں گم تھے۔ یہ پھول یہ کلیاں یہ چٹکتے ہوئے غنچے، بے آب و ہوا تشنہ آیات و مناجات۔ یہ برگ یہ برکھا یہ لچکتی ہوئی شاخیں، بیگانہ آداب سحر بے نم جذبات۔ کوہسار کے جھرنوں سے پھسلتی ہوئی کرنیں، ایک خواب مسلسل کے تحیر میں نہاں تھیں۔ چپ چاپ فضاؤں میں مچلتی ہوئی لہریں، ماحول کے بے نطق تصور پہ گرا تھی۔ غم خانہ ظلمت نہ کوئی بزم چراغاں، خورشید نہ مہتاب نہ انجم نہ کواکب، شورش گہے کن تھی نہ یہ آواز دمادم، تفریق من و تو نہ مساوات و مراتب۔ ہنگامہ شادی نہ کوئی مجلس ماتم، یلغار حریفہ نہ جلوس غم یاراں، آنکھوں میں کوئی زخم نہ سینے میں کوئی چاک، انبوہ رقیبہ نہ رخ لالہ ازاراں۔ افلاس کا احساس نہ پندار زر و سیم، بخشش کے تقاضے نہ یہ دریوزہ گری تھی۔ پتھر کا زمانہ تھا نہ شیشے کے مکاں تھے، یہ عقل کا دستور نہ شوریدہ سری تھی۔ مقتول کی فریاد نہ آواز قاتل، مقتل تھے نہ شہرگ میں لہو تھا نہ ہوس تھی۔ دربار نہ لشکر نہ کوئی عدل کی زنجیر، دل تھا نہ کہیں تیرگی یہ کنج قفس تھی۔ رہبر تھے نہ منزل تھی نہ رستے نہ مسافر، قندیل نہ جگنو نہ ستارے نہ گوہر تھے۔ یہ ابیض و اسود نہ اب و جد نہ زر و سیم، انسان تھے نہ حیوان نہ حجر تھے نہ شجر تھے۔ ہر سمت مسلط تھے تحیر کے طلسمات، جیسے کسی مدفن میں ہو صدیوں کا کوئی راز، جس طرح کسی اجڑے ہوئے شہر کے سائے یا موت کی ہچکی میں پگھلتی ہوئی آواز، جیسے کسی گھر میں صف ماتم کی خاموشی یا دشت و بیاباں میں نزول شب آفات، جیسے کسی کوہسار پہ تنہا کوئی خیمہ یا شام غریباں کے تصرف میں سماوات۔ ہولے سے سرکنے لگے ہستی کے حجابات، دھیرے سے ڈھلکنے لگا تخلیق کا آنچل، چھن چھن کے بکھرنے لگا شیرازہ کن کن، رم جھم سے برسنے لگے احساس کے بادل، پلکیں سی جھپکنے لگی دوشیزہ کونین، ہلچل سی ہوئی پیکر عالم کی رگوں میں، آفاق کے سینے میں دھڑکنے لگی کرنیں، شیرازہ کن ڈھل بھی گیا تھا فیکوں میں۔ ہر سمت بکھرنے لگی وجدان کی کرنیں، کرنوں سے کھلے رنگ تو رنگوں سے گلستاں، بیدار ہوئی خواب سے خوشبو رگ گل، خوشبو سے مہکنے لگا دامان بیاباں۔ دامان بیاباں میں نہاں سینہ برفاب،
برفاب کے سینے میں تلاطم بھی شرر بھی، اعجاز لب کن سے ہوئے خلق بیک وقت، صحرا بھی سمندر بھی کوہستاں بھی شجر بھی۔ پھر حدت تخلیق کی شدت سے پگھل کر جاگے کئی طوفان تہے سینہ برفاب، ہر موج تھی پروردہ آغوش تلاطم، ہر قطرے کا دل صورت بے خوابی سیماب۔ شانوں پہ اٹھائے ہوئے بارے کف سیلاب، بے سمت بھٹکنے لگی محظور ہوائیں، محظور ہواؤں کے تھپیڑوں کی دھمک سے دل بن کے دھڑکنے لگی بے رنگ فضائیں، بے رنگ فضاؤں کے تحیر کی کسک میں پنہاں تھے شب و روز سے آلود زمانے، بے انت زمانوں کے افق تھے نہ حدیں تھیں، آخر دیا ترتیب انہیں دست قضا نے۔ پھر چشم تحیر نے یہ سوچا کہ فضا میں شادابی یہ گلزار طرب کس کے لیے ہے، یہ کون ہوا باعث تخلیق دو عالم، یہ ارض و سما کیوں ہے، یہ سب کس کے لیے ہے۔ تزئین مہو انجم افلاک کا باعث ہے کون جو خلوت کے حجابوں میں چھپا ہے، تخلیق رگ و ریشہ کونین کا مقصد ہے کیا جو سر لوح شب و روز لکھا ہے کس کے لیے عشوہ بلقیس تصور، یہ غمزہ رخسار جہاں کس کے لیے ہے، آرائش خال و خد ہستی کا سبب کون، یہ انجمن کون و مکاں کس کے لیے ہے۔ پھر ریشم انوار کا ملبوس پہن کر ظاہر ہوا ایک پیکر صد رنگ بصد ناز، نکھرے کئی بکھرے ہوئے رنگوں کے مناظر، فطرت کی تجلی ہوئی یا آمادہ اعجاز، وہ پیکر تقدیس، وہ سرمایہ تخلیق، وہ قبلہ جاں مقصد تخلیق دو عالم، وجدان کا معیار مہو مہر کا محور، وہ قافلہ سالار مزاج بنی آدم، وہ منزل ارباب نظر فکر کی تجسیم، وہ کعبہ تقدیر دو عالم رخ احساس، وہ بزم شب و روز کا سلطان معظم، وہ رونق رخسار فیروز و الماس، وہ شعلگی شم حرم تابش خورشید، وہ آئینہ حسن رخ ارض و سماوات، وہ جس سے رواں موج تبسم کی سبیلیں، وہ جس کے تکلم کی دھنک چشم آیات، وہ جس کا ثناخواں دل فطرت کا تکلم، ہستی کے مناظر خم ابرو کے اشارے، آفاق ہیں دامن کی صباحت پہ تصدق، قدموں کے نشان ڈھونڈتے پھرتے ہیں ستارے، اس رحمت عالم کا قصیدہ کہوں کیسے جو مہر عنایات بھی ہو ابر کرم بھی، کیا اس کے لیے نظر کروں جس کی ثنا میں سجدے میں ہو الفاظ بھی سطریں بھی قلم بھی، چہرہ ہے کہ انوار دو عالم کا صحیفہ، آنکھیں ہیں کہ بحرین تقدس کی نگی ہیں، ماتھا ہے کہ وحدت کی تجلی کا ورق ہے، عارض ہیں کہ والفجر کی آیت کی امی ہیں، گیسو ہیں کہ واللیل کے بکھرے ہوئے سائے، ابرو ہیں کہ قوسین شب قدر کھلے ہیں، گردن ہے کہ برفرق زمیں اوج سریا، لب صورت یاقوت شعاعوں میں دھلے ہیں، قد ہے کہ نبوت کے خد و خال کا معیار، بازو ہیں کہ توحید کی عظمت کے علم ہے، سینہ ہے کہ رمز دل ہستی کا خزینہ، پلکیں ہیں کہ الفاظ رخ لوح و قلم ہے، باتیں ہیں کہ طوبہ کی چٹکتی ہوئی کلیاں، لہجہ ہے کہ یزداں کی زباں بول رہی ہے، خطبے ہیں کہ ساون کے امڑتے ہوئے دریا، قرأت ہے کہ اسرار جہاں کھول رہی ہے، یہ دانت یہ شیراز شبنم کے تراشے، یاقوت کی وادی میں دمکتے ہوئے ہیرے، شرمندہ تاب لب و دندان پیمبر، حرف بسنا خانی و خامہ بصریرے، یہ موج تبسم ہے کہ رنگوں کی دھنک ہے، یہ عکس متانت ہے کہ ٹھہرا ہوا موسم، یہ شکر کے سجدے ہیں کہ آیات کی تنزیل، یہ آنکھ میں آنسو ہے کہ الہام کی رمجھم، یہ ہاتھ یہ کونین کی تقدیر کے اوراق، یہ خط یہ خد و خال رخ مصحف و انجیل، یہ پاؤں یہ مہتاب کی کرنوں کے معابد، یہ نقش قدم بوسہ گہے رف رف و جبریل، یہ رفعت دستار ہے یا اوج تخیل، یہ بند قبا ہے کہ شگفتے گل ناہید، یہ سایہ داماں ہے کہ پھیلا ہوا بادل، یہ صبح گریباں ہے کہ خمیازہ خورشید، یہ دوش پہ چادر ہے کہ بخشش کی گھٹا ہے، یہ مہر نبوت ہے کہ نقش دل مہتاب، رخسار کی ذو ہے کہ نمو صبح ازل کی، آنکھوں کی ملاحت ہے کہ روئے شب کی مخاب، ہر نقش بدن اتنا مناسب ہے کہ جیسے تزئین شب و روز کے تمثیل مہو سال، ملبوس کہن یوں شکن آلود ہے جیسے ترتیب سے پہلے رخ ہستی کے خد و خال، رفتار میں افلاک کی گردش کا تصور، کردار میں شامل بنی ہاشم کی انا ہے، گفتار میں قرآن کی صداقت کا تیقن، معیار میں گردوں کی بلندی کا فپا ہے، وہ فکر کی خود عقل بشر سر بگیریباں، وہ فقر کے ٹھوکر میں ہے دنیا کی بلندی، وہ شکر کے خالق بھی تیرے شکر کا ممنون، وہ حسن کے یوسف بھی کرے آئینہ بندی، وہ علم کے قرآن تیری اطرت کا قصیدہ، وہ حلم کے دشمن کو بھی امید کرم ہے، وہ صبر کے شبیر تیری شاخ ثمردار، وہ ضبط کے جس ضبط پہ عرفان ہے،
اورنگ سلیماں تیری نالین کا خاکہ، اعجاز مسیحا تیری بکھری ہوئی خوشبو، حسن ید بیضا تیری دہلیز کی خیرات، کونین کی سج دھج تیری آرائش گیسو، سرچشمہ کوثر تیرے سینے کا پسینہ، سایہ تیری دیوار کا معیار ارم ہے، ذرے تیری گلیوں کے مہو انجم افلاک، سورج تیرے رہوار کا ایک نقش قدم ہے۔ دنیا کے سلاطیں تیرے جاروب کشوں میں، عالم کے سکندر تیرے چوکھٹ کے بھکاری، گردوں کی بلندی تیرے پاپوش کی پستی، جبریل کے شہپر تیرے بچوں کی سواری، دھرتی کے ذوی العدل تیرے حاشیہ بردار، فردوس کی حوریں تیری بیٹی کی کنیزیں، کوثر ہو گلستان ارم ہو کہ وہ طوبیٰ، لگتی ہیں تیرے شہر کی بکھری ہوئی چیزیں، ظاہر ہو تو ہر برگ گلے تر تیری خوشبو، غائب ہو تو دنیا کو سراپا نہیں ملتا، وہ اسم کہ جس اسم کو لب چوم لے ہر بار، وہ جسم کہ سورج کو بھی سایہ نہیں ملتا، احساس کے شعلوں میں پگھلتا ہوا سورج، انفاس کی شبنم میں ٹھٹھرتی ہوئی خوشبو، الہام کی بارش میں یہ بھیگے ہوئے الفاظ، انداز نگارش میں یہ حسن رم آہو، حیدر تیری ہیبت ہے تو حسنین تیرا حسن، اصحاب وفادار تو نائب تیرے معصوم، سلمیٰ تیری عصمت ہے خدیجہ تیری توقیر، زہرہ تیری قسمت ہے تو زینب تیرا مقصوم، کس رنگ سے ترتیب تجھے دیجئے مولا، تنویر کے تصویر تصور کے مصور، کس نام سے امداد طلب کیجئے تجھ سے، یاسین کے طٰہٰ کے مزمل کے مدثر، پیدا تیری خاطر ہوئے اطراف دو عالم، کونین کی وسعت کا فسوں تیرے لیے ہے، ہر بحر کی موجوں میں تلاطم تیری خاطر، ہر جھیل کے سینے میں سکون تیرے لیے ہے، ہر پھول کی خوشبو تیرے دامن سے ہے منسوب، ہر خار میں چاہت کی کھٹک تیرے لیے ہے، ہر دشت و بیاباں کی خاموشی میں تیرا راز، ہر شاخ میں زلفوں سے لٹک تیرے لیے ہے، دن تیری صباحت ہے تو شب تیری علامت، گل تیرا تبسم ہے ستارے تیرے آنسو، آغاز بہاراں تیری انگڑائی کی تصویر، دلداری یہ باراں تیرے بھیگے ہوئے گیسو، کوہسار کے جھرنے تیرے ماتھے کی شعائیں، یہ قوس قزح عارض رنگی کی شکن ہے، یہ کاہ کشاں دھول ہے نقش کف پاکی، ثقلین تیرا صدقہ انوار بدن ہے، ہر شہر کی رونق تیرے رستے کی جمی دھول، ہر بن کی اداسی تیری آہٹ کی تھکن ہے، جنگل کی فضا تیری متانت کی علامت، بستی کی پھبن تیرے تبسم کی کرن ہے، میداں تیرے بوزر کی حکومت کے مضافات، کوہسار تیرے قمبر و سلمیٰ کے بسیرے، صحرا تیرے حبشی کی محبت کے مسلح، گلزار تیرے میسم و مقداد کے ڈیرے، کیا ذہن میں آئے کہ تو اترا تھا کہاں سے، کیا کوئی بتائے تیری سرحد ہے کہاں تک، پہنچی ہے جہاں پر تیری نالین کی مٹی، خاکستر جبریل بھی پہنچے نہ وہاں تک، سوچیں تو خدائی تیری مرہون تصور، دیکھیں تو خدائی سے ہر انداز جدا ہے، یہ کام بشر کا ہے نہ جبریل کے بس میں، تو خود ہی بتا اے میرے مولا کہ تو کیا ہے، کہنے کو تو ملبوس بشر اوڑھ کے آیا، لیکن تیرے احکام فلک پر بھی چلے ہیں، انگلی کا اشارہ تھا کہ تقدیر کی ضربت، مہتاب کے ٹکڑے تیری جھولی میں گرے ہیں، کہنے کو تو بستر بھی میسر نہ تھا تجھ کو، لیکن تیری دہلیز پہ اترے ہیں ستارے، انبوہ ملائک نے ہمیشہ تیری خاطر، پلکوں سے تیرے شہر کے رستے بھی سنوارے، کہنے کو تو امی تھا لقب دہر میں تیرا، لیکن تو معارف کا گلستہ نظر آیا، ایک تو ہی نہیں صاحب آیات سماوات، ہر فرد تیرا وارث قرآن نظر آیا، کہنے کو تو فاقوں پہ بھی گزری تیری راتیں، اسلام مگر اب بھی نمک خوار ہے تیرا، تو نے ہی سکھائی ہے تمیز من و یزداں، انسان کی گردن پہ صدا بار ہے تیرا، کہنے کو تیرے سر پہ ہے دستار یتیمی، لیکن تو زمانے کے یتیموں کا سہارا، کہنے کو تیرا فقر تیرے فخر کا باعث، لیکن تو سخاوت کے سمندر کا کنارہ، کہنے کو تو ہجرت بھی گوارا تجھے، لیکن عالم کا دھڑکتا ہوا دل تیرا مکاں ہے، کہنے کو تو مسکن تھا تیرا دشت میں، لیکن ہر ذرہ تیری بخشش پیہم کا نشاں ہے، کہنے کو تو ایک غار حرا میں تیری مسند، لیکن یہ فلک بھی تیری نظروں میں کف خاک، کہنے کو تو خاموش مگر جنبش لب سے دامان عرب گرد گرے بان عجم چاک، اے فکر مکمل رخ فطرت لب عالم، اے ہادی کل ختم رسول رحمت پیہم، اے واقف معراج بشر وارث کونین، اے مقصد تخلیق زماں حسن مجسم، نسل بنی آدم کے حسین قافلہ سالار، انبوہ ملائک کے لیے ذل الہی، پیغمبر فردوس بنی ساقی کوثر، اے منزل ادراک دل و دیدہ پناہی، اے باعث آئین شب و روز خلائق، اے حلقہ ارواح مقدس کے پیمبر، اے تاجور بزم شریعت میرے آقا، اے عارف معراج بشر صاحب منبر، اے سید
سید و سرخیل و سرفراز و سخن ساز، اے صادق و سجاد و سخی صاحب اسرار، اے فکر جہاں زیب و جہاں گیر و جہاں تاب، اے فقر جہاں سوز و جہاں ساز و جہاں دار، اے صابر و صناع و سمیم و صف اوصاف، اے سرور کونین و سمیع یم اصوات، میزان انا مکتب پندار تیقن، اعزاز خودی مصدر صد رشد و ہدایات، اے شاکر و مشکور و شکیل شب عالم، اے ناصر و منصور و نصیر دل انسان، اے شاہد و مشہود و شہید رخ توحید، اے ناظر و منظور و نذیر لب یزداں، اے یوسف و یعقوب کی امید کا محور، اے باب مناجات دل یونس و ادریس، اے نوح کی کشتی کے لیے ساحل تسکین، اے قبلہ حاجات سلیمان شہ بلقیس، اے والی یثرب میری فریاد بھی سن لے، اے وارث کونین میں لب کھول رہا ہوں، زخمی ہے زباں خامہ دل خون میں تر ہے، شاعر ہوں مگر دیکھ میں سچ بول رہا ہوں، تو نے تو مجھے اپنے معارف سے نوازا لیکن میں ابھی خود سے شناسا بھی نہیں ہوں، تو نے تو عطا کی تھی مجھے دولت عرفاں لیکن میں جہالت کے اندھیروں میں گھرا ہوں، بخشش کا سمندر تھا تیرا لطف کرم بھی لیکن میں تیرا لطف کرم بھول چکا ہوں، بکھری ہے کچھ ایسے شب تیرا کی سیاہی، میں شو لگی یہ شم حرم بھول چکا ہوں، تو نے تو مجھے کفر کی پستی سے نکالا میں پھر بھی رہا قامت الحاد کا پابند، تو نے تو میرے زخم کو شبنم کی زباں دی میں پھر بھی تڑپتا ہی رہا صورت اسپند، تو نے تو مجھے نقطہ شیریں بھی بتایا میں پھر بھی رہا معتقد تلخ کلامی، تو نے تو میرا داغ جمی دھو بھی دیا تھا میں پھر بھی رہا سید و ثنا خان غلامی، تو نے تو مسلط کیا افلاک پہ مجھ کو میں پھر بھی رہا خاک کے ذروں کا پجاری، تو نے تو ستارے بھی نچھاور کیے مجھ پر میں پھر بھی رہا تیرگی یہ شب کا شکاری، تو نے تو مجھے درس مساوات دیا تھا میں پھر بھی من و تو کے مراحل میں رہا ہوں، تو نے تو جدا کر کے دکھایا حق و باطل میں پھر بھی تمیز حق و باطل میں رہا ہوں، تو نے تو کہا تھا کہ زمین سب کے لیے ہے میں نے کئی خطوں میں اسے بانٹ دیا ہے، تو نے جسے ٹھوکر کے بھی قابل نہیں سمجھا میں نے اسی کنکر کو گوہر مان لیا ہے، تو نے تو کہا تھا کہ زمانے کا خداوند انسان کے خیالوں میں کبھی آ نہیں سکتا لیکن میں جہالت کے سبب صرف یہ سمجھا وہ کیسے خدا جس کو بشر پا نہیں سکتا، تو نے تو کہا تھا کہ وہ اونچا ہے خرد سے میں نے یہی چاہا اتر آئے وہ خرد میں، تو نے تو کہا تھا کہ عہد ہے وہ ازل سے میں نے اسے ڈھونڈا ہے سدا حص و عدد میں، اب یہ ہے کہ دنیا ہے میری تیرہ و تاریک، سایہ غم دوراں کا محیط دل و جاں ہے، ہر لمحہ اداسی کے تصرف میں ہے احساس، تا حد نظر خوف مسلسل کا دھواں ہے، صحرائے غم و یاس میں پھیلی ہے کڑی دھوپ، کچھ لمس کفے موج صبا تک نہیں ملتا، بے انت سرابوں میں کہاں جادہ منزل، اپنا ہی نشان کفے پا تک نہیں ملتا، آساب شکستہ ہیں تو چھلنی ہے نگاہیں، احساس بہاراں نغم فصل خزاں ہے، آندھی کی ہتھیلی پہ ہے جگنوں کی طرح دل، شعلوں کے تصرف میں رگے غنچہ جاں ہے، ہر سمت ہے رنج و غم و آلام کی بارش، سینے میں ہر ایک سانس بھی نیزے کی انی ہے، اب آنکھ کا آئینہ سنبھالوں میں کہاں تک، جو اشک بھی بہتا ہے وہ ہیرے کی کنی ہے، احباب بھی اعداء کی طرح تیر بکف ہیں، اب موت بھٹکتی ہے صفِ چارہ گراں میں، سنسان ہے مقتل کی طرح شہر تصور، سہمی ہوئی رہتی ہے فوقاں خیمہ جاں میں۔